अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं हो क्या रहा है। मैं हूं फैसल अब्बासी, ग्रुप एडिटर 92 न्यूज़। इरशाद अहमद आरिफ साहब साथ हैं। शुक्रिया इरशाद साहब आपका। पाकिस्तान की हुकूमत की जानिब से अब ये फ़ैसला किया गया है कि बड़े पैमाने पे किफ़ायतशारी पॉलिसी अपनाई जाएगी, जिसके नतीजे में पाकिस्तान को सालाना 14 खरब रुपए बचत होगी। और इस सिलसिले में जो तनख्वाहें हैं, मरात हैं, पेंशन्स हैं, उनको भी होल्ड किया जा सकता है। इसके साथ साथ जो हुकूमती अखराजात हैं, बिलखुसूस जो उमूर सरकार की अंजामदही के लिए अफसरान हैं, मुलाजमीन हैं, उनके तनासब को कम किया जाएगा। इसका टाइम फ्रेम तो नहीं दिया गया है, लेकिन वफाकी और सूबाई हुकूमतें इस पॉलिसी पर अमल दरामद करने के लिए पाबंद होंगी। अब सवाल ये पैदा होता है, इससे पहले भी जो किफ़ायतशारी के नाम पे बहुत सी पॉलिसीज़ का ऐलान किया गया, बहुत बड़े बड़े दावे किए गए, लेकिन क्या वाक़तन ये पॉलिसी अब अपना ली जाएगी? गो के जो मुआशी हालात हैं और मुआशी हालात के तहत अगर मुआशी उसूलों की बात करें, उनको देखते हुए तो ये मालूम होता है कि पाकिस्तान की हुकूमत ने अगर अपने अखराजात कम नहीं किए तो फिर आने वाले हालात और मसाइल पैदा कर सकते हैं। लिहाजा ये तकाज़ा वक्त तो है, लेकिन पाकिस्तान के सियासी और मारूजी हालात को देखते हुए ये मौजूदा हुकूमत के लिए किस कदर चैलेंज होगा, इस पर कुछ मुफस्सल बात करेंगे। दूसरी जानिब अहम डेवलपमेंट है पड़ोसी मुल्क अफ़गानिस्तान से मुताल्लिक़। अफ़गानिस्तान ने भारत में अपने जो सफारती उमूर हैं उनको मुअत्तल किया, दूसरी जानिब भारत ने भी कर दिया। अब से चंद रोज़ कबल मॉस्को में एक कॉन्फ्रेंस हुई अफ़गानिस्तान से मुताल्लिक़, और इस कॉन्फ्रेंस में जो शुरका हैं, बिलखुसूस जो अफ़गानिस्तान के पड़ोसी ममालिक हैं, उन्होंने ये मौक़िफ़ अपनाया और अफ़गानिस्तान पर ये ज़ोर दिया कि अफ़गानिस्तान अपने मुल्क में मौजूद जो दहशतगर्द तंजीमें हैं उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई करे। और ये भी कहा गया कि अफ़गानिस्तान को किसी भी पड़ोसी मुल्क के लिए ख़तरा नहीं बनना चाहिए है। साथ ही साथ अमेरिका से मुताल्लिक़ ये ज़ोर दिया गया कि जो अफ़गानिस्तान के फ़ॉरेन एक्सचेंज रिज़र्व्स हैं उनको जारी किया जाए। अमेरिका ने अपने जो मुआहदे किए थे उनकी वो पासदारी करे ताकि अफ़गानिस्तान की जो मईशत है वो संभल सके। हाल ही में एक ख़बर ये भी आई थी कि अफ़गान हुकूमत ने TTP से ताल्लुक़ रखने वाले 200 के करीब लोगों को गिरफ़्तार किया था। क्या अफ़गान हुकूमत वाकई संजीदा है कि अफ़गानिस्तान में काम करने वाली मुख्तलिफ़ जो दहशतगर्द तंजीमें हैं उनके ख़िलाफ़ वो कार्रवाई करेगी? अगर वो संजीदा नहीं है, वो कार्रवाई नहीं करना चाहती, तो पड़ोसी ममालिक की जानिब से मज़ीद रद्द अमल क्या हो सकता है? इस पर भी आज के प्रोग्राम में मुफस्सल बात करेंगे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट से एक ऑर्डर ऑफ द डे है जिसमें 9 केसेस हैं साबिक चेयरमैन PTI के, उनसे मुतालिक वो केसेस दोबारा भेजे गए हैं। इसको लेकर एक मौक़िफ़ ये भी सामने आया कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जो इससे पहले के फ़ैसले थे ज़मानत से मुतालिक उनको कलअदम करार दिया गया। ये किस हद तक हकीकी है? आज जो ऑर्डर ऑफ द डे है इसकी हकीकत क्या है? आज के प्रोग्राम में इस पर भी बात करेंगे। लेकिन सबसे अहम जो डेवलपमेंट है वो ये है कि नवाज़ शरीफ साहब के इस्तक़बाल की जो मुहिम है उसका गुज़श्ता रात बाज़ाब्ता आगाज़ कर दिया गया। मरीम नवाज़ साहिबा ने लाहौर के इलाके शादरा में जलसे से ख़िताब किया और लोगों को इकट्ठा करने की कोशिश की गई मुस्लिम लीग नून की जानिब से। अब ये देखते हैं ये रैलियाँ, ये जलसे, ये मीटिंग्स जूँ शहर शहर नगर नगर निकलती हैं तो किस हद तक पाकिस्तान के अवाम ओवरवेलमिंग रिस्पॉन्स करते हैं मुस्लिम लीग नून को, मुस्लिम लीग नून के कायद को। और जो 10 लाख बंदे इकट्ठे करने का मिशन, क्या ये हकीकी है या महज सियासी नारा है? इसका इम्पैक्ट क्या होगा? इन तमाम मामलात पे भी बात करेंगे। मंसूर अहमद खान साहब साबिक जो सफ़ीर हैं अफ़गानिस्तान में पाकिस्तान के, हमारे साथ मौजूद हैं। माहिर भी हैं अफ़गान उमूर के, बैनुल अक़वामी उमूर के। मंसूर साहब बहुत शुक्रिया आपका। मंसूर साहब आपकी तरफ आएंगे, लेकिन इरशाद साहब मैं चाहूँगा कि कल की जो पॉलिटिकल डेवलपमेंट थी, मरीम नवाज़ साहिबा ने जो बयान दिया उसमें तो यही कहा जी खुशहाली आएगी, नवाज़ शरीफ साहब वापस आ जाएंगे, पाकिस्तान तरक्की करेगा, मियाँ आएगा तो खुशहाली लाएगा। यही वन लाइनर हमें लग रहा है और शायद अब यही एक बयानिया भी है। आप समझते हैं कल अवाम का रिस्पॉन्स ओवरवेलमिंग था और ये बयानिया मौजूदा हालात में अवाम इस पर यकीन करेंगे? देखिए, ये एक इलाके का या मोहल्ले का एक जलसा था, इज्तिमा था शादरा में। शादरा की कौमी असम्बली की नशस्त जो है वो मुस्लिम लीग नून के पास है और तवील अरसे से है। ये जो चौधरी रियाज साहब हैं, ये मेरे ख्याल दूसरी या तीसरी दफ़ा, बल्कि तीसरी दफ़ा ये बने हैं। तो इससे पहले भी शायद वो कभी बने हों, लेकिन 3 दफ़ा का तो मुझे याद है कि ये वहाँ से इलेक्ट हो चुके हैं। इससे पहले भी जो साहब होंगे वो मुस्लिम लीग नून से ही यकीनन उनका ताल्लुक़ होगा। तो वहाँ मुझे मालूम नहीं कि मरीम साहिबा ने ये जलसा एक गली में क्यों किया है। वो किसी बड़े पार्क में कर सकती थी।
किसी बड़ी बिल्डिंग में उनके सेन में हो सकता था, किसी बड़ी रोड पर भी हो सकता था जो हमारे यहाँ आमतौर पर होते हैं। शायद सिक्योरिटी के मसाइल हों और कोई और वजह भी हो। अगर इसी तरह के जलसे इन्होंने किए तो इससे मैं नहीं समझता कि मीनार पाकिस्तान के जलसे का कोई इम्पैक्ट बनेगा, और वहाँ इनको मज़ीद मेहनत करनी पड़ेगी, मज़ीद कोशिश करनी पड़ेगी, मज़ीद जद्दोजहद करनी पड़ेगी, और मज़ीद लोगों को के जोश जज्बे को दावत देनी पड़ेगी जी। अलबत्ता ये है कि अब ये लग रहा है कि दो चीज़ें, एक तो मियाँ आ रहे हैं और दूसरा ये है कि कम से कम मुस्लिम लीग नून इलेक्शन का माहौल बना रही है, सियासी सरगर्मियों का माहौल बन रहा है। बाकी जमातें क्या करती हैं अब ये देखना पड़ेगा कि क्या होता है। वो मियाँ साहब जब आ जाएंगे तो उसके बाद ज़ाहिर बात है कि बाकी मामलात भी आगे चलेंगे, बाकी जमातों के जोश जज्बे में भी इजाफ़ा होगा और वो भी उस तरफ बढ़ेंगे। ये जो आपने बात की है अखराजात के हवाले से, ये असल में खुश आइंद पेशरफ्त है अगर इस पर अमल दरामद होता है। अगर निगरान हुकूमत ने कोई कमेटी बनाई थी और उसने कोई रिपोर्ट दी है और उस रिपोर्ट 14 खरब रुपए की बचत अगर हो सकती है तो ये तो बहुत बड़ा यानी खुश आइंद बात होती, बहुत मसला ही हल हो जाएगा इरशाद साहब। और ये हो सकता है। देखिए हमारे यहाँ अयूब ख़ान के दौर में मगरबी मशरक़ी पाकिस्तान, दोनों पाकिस्तान मिला के इतनी वजारतें नहीं थी जितनी अब वजारतें हैं, इतने डिवीज़न नहीं थे जितने अब डिवीज़न हैं वजारतों के, और इतने सेक्रेटरीज़ नहीं थे। यानी एक होता है सेक्रेटरी होता है महकमे का, फिर 3 एडिशनल सेक्रेटरी होते हैं, फिर जॉइंट सेक्रेटरी होते हैं, फिर एक भरमार है। जहाँ 10 लोगों से काम चल सकता है वहाँ 50 लोग भर्ती कर लिए जाते हैं और उनका काम एक दूसरे की टांग खींचना होता है। जी जी। सिर्फ अखराजात वो बढ़ाते हैं और कारकर्दगी कम करते हैं, कारकर्दगी को नुकसान पहुंचाते हैं। बिल्कुल ठीक है। तो अगर ये इसको अब पूरी दुनिया में कई मॉडल मौजूद हैं, थोड़े लोगों से आज तो देखें ना आहिस्ता आहिस्ता जो अफरादी क़ुव्वत है वो अपने ज़ाती काम की तरफ जा रही है, मुलाजमतों से हट रही है जी। और दुनिया भर में अब भले स्टोर्स हों, भले कोई इदारा हो, कोई महकमा हो, वहाँ अफरादी क़ुव्वत कम की जा रही है, उसकी जगह पे मशीनें आ रही हैं जी। हमारे यहाँ अफरादी क़ुव्वत बढ़ाई जा रही है। बिल्कुल। और नतीजा ये है कि वो इतना बड़ा बोझ बन जाता है, जिस तरह PI की हम मिसाल देते हैं, कई और महकमों की देते हैं, कि वो लोग जो आप भर्ती करते हैं वो इतना बड़ा बोझ होते हैं कि वो महकमा, वो इदारा तबाह होकर रह जाता है। बिल्कुल ठीक है। तो इसलिए इससे निजात हासिल करने की ज़रूरत है, और जितना जल्दी हम करेंगे उतना ही अपने आप की मईशत को संभाल सकते हैं। नमूद व नुमाइश का कल्चर ख़त्म होना चाहिए, इजाफी भर्तियाँ बंद होनी चाहिए, फजूल खर्ची ख़त्म होनी चाहिए, और करप्शन का खात्मा करना चाहिए। करप्शन का खात्मा भी थोड़े लोग करेंगे, ज़्यादा लोग मिलकर। जी बिल्कुल ठीक है। इरशाद साहब इस पर ज़रा हम आगे चल के भी मुफस्सल बात करेंगे। मंसूर साहब की तरफ चलते हैं, क्योंकि पाकिस्तान का ये मुतालबा रहा है कि अफ़गानिस्तान की सरजमीन पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल हो रही है दहशतगर्दी के लिए। जी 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 जी। तो ये हम उनसे बात करते हैं। अफ़गानिस्तान का इशू जो है अब साहब वो कई उसके पहलू हैं। एक तो हमसायों के साथ ताल्लुकात का इशू है, अफ़गान हुकूमत को उनसे नबर्द आज़मा होना है, उन पर काबू पाना है, सूरत हाल को ठीक करना है। तीसरा पहलू ये है कि अफ़गानिस्तान की मईशत पाकिस्तान की मईशत से जुड़ी हुई है, लेकिन पाकिस्तान के लिए जो अफ़गान मईशत है वो मददगार होनी चाहिए, ना ये कि हमारे लिए नुकसान का बायस हो, हमारी मईशत पर बोझ बने। पाकिस्तान वाहिद मुल्क है और दुनिया का ग़ालिबन पहला मुल्क है जो 37 लाख अफ़गान मुहाजिरीन को पनाह दिए हुए है, और ये एक बहुत बड़ी एक तादाद है मुहाजिरीन की जिसकी मेज़बानी पाकिस्तान कर रहा है। लेकिन अगर वो 37 लाख अफराद जो हैं वो हमारी मईशत के लिए भी बोझ बन जाएं, हमारे समाजी ढांचे के लिए भी मसाइल खड़े कर दें, हमारी सिक्योरिटी के मसाइल में भी
ان کا کردار نظر آنا شروع ہو جائے اور پتہ یہ چلے کہ وہ میزبانی ہمیں بہت مہنگی پڑ رہی ہے اور افغان حکومت اس میں ہمارے ساتھ کوئی تعاون کرنے کے لیے تیار نہ ہو تو یہ بہت بڑا مسئلہ ہے۔ ارشاد صاحب، منصور صاحب سے جان لیتے ہیں۔ منصور صاحب، یہ جو حالیہ پیش رفت ہے ٹی ٹی پی کے لوگوں کو گرفتار کرنے کی، کیا پاکستان کے لیے یہ اقدام تسلی بخش ہے؟ جی دیکھیے، ٹی ٹی پی جو ہے گزشتہ 10 سال سے پاکستان کے لیے ایک مستقل خطرہ ہے۔ ٹی ٹی پی کے ایلیمنٹس ہم جانتے ہیں سب کے، وہ پاکستان میں بھی ٹی ٹی پی کے ایلیمنٹس موجود ہیں اور پھر وہ سرحد پار افغانستان کے اندر بھی موجود ہیں، جس کی وجہ سے پاکستان گزشتہ افغان حکومتوں پہ بھی پریشر ڈالتا رہا کہ ٹی ٹی پی کے وہاں پہ پریزنس کا، ٹی ٹی پی کے کیمپس کا خاتمہ کیا جائے۔ اور جب یہ حکومت آئی کوئی 2 سال پہلے، تو ان کے اوپر بھی ہم نے بہت پریشر ڈالا، بہت ہمارا ڈائلاگ ہوا کہ کسی طرح سے تحریک طالبان پاکستان کے فائٹرز یا جو ان کی سرگرمیاں افغان سرزمین پہ ہیں ان کا سدباب کیا جائے۔ اس لحاظ سے تو یہ ایک جو سٹیپ ہے یہ خوش آئند ہے، جس پہ انہوں نے ان کے فائٹرز کو بھی اریسٹ کرنے کا کہا ہے اور انہوں نے ان کی لیڈرشپ کی طرف سے یہ بھی کہا گیا ہے کہ افغانز کی طرف سے ٹی ٹی پی کو کسی قسم کی مالی امداد نہ دی جائے۔ لیکن میرے خیال میں جو سب سے زیادہ ضروری چیز ہے جس پہ میں زور دیتا رہا ہوں جب میں وہاں سفیر تھا اور اس کے بعد بھی، وہ یہ ہے کہ پاکستان اور افغانستان کو ایک وسیع البنیاد ڈائلاگ کی طرف جانے کی ضرورت ہے، جس پہ جیسے کہ ابھی ارشاد عارف صاحب بھی عرض کر رہے تھے کہ اس پہ پاکستان اور افغانستان کی ایک نیبرلی ریلیشن شپ ہے، سب سے قریبی ہمسایہ ہے افغانستان پاکستان کا۔ اس میں سیکیورٹی کے ایشوز ہیں، ہمارا ایک طویل بارڈر ہے، کامن بارڈر ہے، اس کے ساتھ ہی ہمارے اقتصادی تعاون کے معاملات ہیں، ہماری تجارت ہے، ہمارا ٹرانزٹ ٹریڈ ہے، پھر افغان ریفیوجیز کا ایشو ہے۔ پاکستان نے ملینز آف افغان ریفیوجیز کو گزشتہ 4 یا 5 دہائیوں سے ہوسٹ کیا ہے اور اب کس طرح سے ان کی واپسی عمل میں آئے گی، یہ سارا جو ایجنڈا ہے میرا خیال ہے جب تک ہم ایک وسیع البنیاد انگیجمنٹ، کمپریہنسو انگیجمنٹ، براڈ بیسڈ انگیجمنٹ افغانستان کے ساتھ اسٹیبلش نہ کریں، ان کا حل ہونا ممکن نہیں ہے یا مشکل ہے، کیونکہ یہ ایک سینسٹیو ریلیشن شپ ہے۔ اس میں ہمیں چاہیے کہ ہم ان کے ساتھ ایک ایسی ریلیشن شپ اسٹیبلش کریں جس میں ان کے بھی سٹیکس، اکنامک سٹیکس ہیں، ان کے جو فنڈز فروزن ہیں انٹرنیشنل کمیونٹی کی جانب سے، ان کا ریلیز ہے، ان کے اوپر سینکشنز ہیں یا وہاں پہ بینکنگ ریسٹرکشنز ہیں، ان کو اٹھائے جانے کے معاملات ہیں۔ اور اس سلسلے میں بائیلیٹرل ریلیشنز کے علاوہ ہمیں جو نیبرز کا فورم ہے یا ماسکو فارمیٹ ہے یا اس طرح کے جو دوسرے انٹرنیشنل فورمز ہیں، اس پہ بھی کوشش کرنی چاہیے کہ ان کے جو مشکلات ہیں، اقتصادی مشکلات، اس میں پاکستان ان کا حامی بنے۔ تو میرا خیال ہے ایک وسیع البنیاد انگیجمنٹ ہی ان مسائل کا حل پرووائڈ کر سکتی ہے۔ منصور صاحب، ماضی میں جب ملا عمر کی حکومت تھی کہا جاتا تھا کہ ملا عمر جو حکم دیتے ہیں اس پر عمل ہو جاتا ہے، حالانکہ اس وقت مکمل افغانستان پر کنٹرول نہیں تھا طالبان رجیم کا۔ اب کنٹرول مکمل ہے، لیکن موجودہ قیادت کے بارے میں آپ سمجھتے ہیں کہ اس میں یہ صلاحیت ہے کہ وہ اپنے احکامات پر عمل درآمد کرا سکے، اور یہ ٹی ٹی پی جیسی تنظیمیں جو دہشت گردی کرتی ہیں پاکستان میں، ان کو روکا جا سکتا ہے اور روکنا آسان ہے ان کے لیے، یا وہ صرف نظر کرتے ہیں، چشم پوشی بھی کرتے ہیں؟ دیکھیں، ملا عمر جو ہے طالبان موومنٹ کے چونکہ فاؤنڈر تھے، ان کا تو بہت زیادہ انفلوئنس تھا موومنٹ پہ اور اس کے موومنٹ کے ہر رکن پہ گراؤنڈ لیول تک۔ اب یہ ہم 20 سال آگے آ گئے ہیں اور اس میں افغان طالبان نے انسرجنسی بھی 20 سال کی ہے، فائٹ کی ہے، تو میرا خیال ہے کہ وہ حالات اور یہ حالات فرق ہیں۔ لیکن ایک بات تو بالکل واضح ہے کہ جو چین آف کمانڈ ہے افغان طالبان کے اندر یا افغان حکومت کے اندر، وہ اسٹیبلشڈ ہے، اور جو بھی فیصلہ ایک سینٹرل لیڈرشپ کی طرف سے ٹاپ پہ ہو جاتا ہے، اس سے کوئی
ایگری کرتا ہو سیکشن آف طالبان موومنٹ یا نہ ایگری کرتا ہو، لیکن اس کو امپلیمنٹیشن میں کوئی رکاوٹ نہیں بنتا. اور افغان حکومت، افغان طالبان، افغان سیکیورٹی انسٹیٹیوشنز میں یہ صلاحیت موجود ہے. انہوں نے واقعی اس 2 سال کے اندر ایک کمپلیٹ کنٹرول اسٹیبلش کر لیا. اتنا کنٹرول یو ایس کی فورسز کا یا نیٹو کی فورسز جب پریزنٹ تھی وہاں اس وقت حکومتوں کا نہیں تھا. اب افغانستان کے اندر امن و امان کی جو سچویشن ہے وہ بہت بہتر ہے، کنٹرول ہے افغان طالبان کا. لیکن ساتھ ہی ارشاد عارف صاحب نے جس طرح ابھی بتایا تھا کہ ان کے وہاں پہ کچھ اور گروپس بھی موجود ہیں جس میں داعش ہے یا ETIM ہے یا سینٹرل ایشین گروپس ہیں. تو ان کا خدشہ افغان حکومت کا یہ ہے کہ اگر وہ بہت زیادہ کسی طرح سے ایکشن لیں گے ان گروپس کے خلاف، TTP کے خلاف یا دوسرے گروپس کے خلاف، تو وہ داعش کے ساتھ ان کا نیکسس بڑھے گا. اسی لیے ضروری ہے کہ پاکستان اور افغانستان مل کر TTP کے خلاف ایک حکمت عملی اختیار کریں. جی صحیح ہے. نہیں، لیکن اگر دیکھیں نا، مل کر تو ہم کوشش کرتے رہے ہیں. جو ڈائلاگ ہوئے تھے 2-2.5 سال پہلے اس میں بھی یہی طے ہوا تھا، لیکن ہو نہیں پایا. 2 چیز، یہ میرے سوال کا مقصد یہ تھا کہ جب ملا عمر نے کہا کہ اب پوپی کاشت نہیں ہوگی، منشیات کا کاروبار نہیں ہوا، تو ہمیں اطلاعات ملی کہ جی مکمل کنٹرول ہو گیا ہے. لیکن اب وہاں منشیات کا کاروبار بڑھ رہا ہے، پیداوار بڑھ رہی ہے. تو اس کا مطلب ہے ان کے احکامات کی خلاف ورزی ہو رہی ہے یا وہ صرف نظر کر رہے ہیں؟ نہیں، دیکھیں، منشیات کا کاروبار بھی جو بڑھنے کی ایک وجہ جو نظر آتی ہے وہ ان کے اوپر جو اقتصادی پابندیاں ہیں وہ اس وقت اپنے ڈومیسٹک ریسورسز کے اوپر گزارا کر رہے ہیں. لیکن جو اقتصادی پابندیاں ہیں ان پابندیوں کی وجہ سے ایک ایسا امپیکٹ آتا ہے جس میں ان کو ریسورسز مختلف علاقوں میں ریسورسز ریز کرنے کے لیے لوگ اس طرف جا سکتے ہیں. لیکن ان کی ڈکلیئرڈ پالیسی افغان طالبان کی، افغان حکومت کی یہی ہے کہ وہ منشیات کی پروڈکشن کی، منشیات کی اسمگلنگ کی، منشیات کی ٹریڈ کی مخالفت کرتے ہیں. لیکن اگین یہ معاملہ ہے یا ہیومن ٹریفکنگ کا معاملہ ہے یا جو کراس بارڈر ایشوز دیگر معاملات ہیں جس میں TTP اور جو بلوچستان ریلیٹڈ جو فائٹرز یا انسرجنٹس کراس بارڈر ایکٹیویٹیز کرتے ہیں، یہ ساروں میں میرا خیال ہے جبھی ایک ان کے ریزولوشن آ سکتے ہیں اگر پاکستان اور افغانستان کا ڈائلاگ ایک مسلسل ہو. اور میرے خیال میں کہ جو دونوں ممالک کے فورن منسٹر لیول پہ یا پرائم منسٹر لیول پہ جو رابطے ہیں وہ اس تسلسل کے ساتھ نہیں ہیں جس تسلسل کے ساتھ یہ اس ایشو کے لیے ضرورت ہے، چاہے وہ ٹریڈ کے ایشو. منصور صاحب، اب سوال یہ بھی ہے، ابھی جو حالیہ ڈیولپمنٹ ہے، سفارتی تعلقات بھارت اور افغانستان کے معطل ہوئے ہیں. بھارت اور افغانستان کے بیچ کیا چل رہا ہے؟ افغان حکومت کا مطالبہ کیا ہے؟ دلی کیا کہتا ہے؟ دیکھیں، جب افغان طالبان نے ٹیک اوور کیا تھا تو باقی ساری ایمبیسیز جو ریجن کے علاوہ اور افغانستان کے نیبرز کے علاوہ زیادہ تر ایمبیسیز وہاں سے چلی گئی تھی. سفارتی تعلقات ان کے منقطع ہو گئے تھے. لیکن صرف جو نیبرز کی ایمبیسیز ہیں، پاکستان ہے، ایران ہے، چائنا ہے، یا نیبرز کے علاوہ رشیا ہے یا کچھ سینٹرل ایشین کنٹریز ہیں، ان کی ایمبیسیز موجود رہی تھی. بعد میں UAE یا سعودی عربیہ نے اپنی پریزنس کی، جاپان نے بھی بعد میں بھیجا، EU نے بھی بھیجا. تو بہت سے ممالک نے ابھی تک ان کے ساتھ سفارتی تعلقات ریسٹور نہیں کیے. اور افغان طالبان کی حکومت کا بھی ڈیمانڈ تمام ممالک سے یہ رہی ہے کہ ان کی ایمبیسیز کا کنٹرول وہ افغان طالبان کی حکومت کے ہاتھ میں دیا جائے، نہ کہ گزشتہ حکومت کے جو نمائندے بیٹھے ہوئے ہیں. اور چونکہ ان معاملات میں اسلامی امارات جو ہے افغانستان کی اور بھارت کی حکومت کے درمیان کوئی انڈرسٹینڈنگ نہیں پیدا ہو سکی، اس لیے میرا خیال ہے کہ ابھی ریسنٹلی جب افغان ایمبیسی کی طرف سے وہاں پہ عدم تعاون کا شکوہ کیا گیا بھارت کی منسٹری آف ایکسٹرنل افیئرز سے، تو وہ پھر اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ وہ تقریباً سفارتی تعلقات نہ ہونے کے برابر رہ گئے ہیں. جی ٹھیک، بہت شکریہ منصور احمد خان صاحب آپ کا. ایک بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں. بریک کے بعد ایک بار پھر سے آپ کا خیر مقدم کرتے ہیں. ہمیں جوائن کیا ہے پاکستان کے نامور معیشت دان ڈاکٹر خاقان نجیب صاحب نے. ڈاکٹر صاحب تھینک یو ویری مچ فار یور ٹائم. ڈاکٹر صاحب،
خبر یہ آئی ہے کہ حکومت نے فیصلہ کیا ہے کہ 14 کھرب روپے کی بچت کی جائے گی حکومتی اخراجات کم کر کے. آلدو اس کا ٹائم فریم تو نہیں دیا گیا، لیکن یہ کیسے ممکن ہے؟ اور پاکستان کے اندر نظام ایک سٹیٹس کو کی حیثیت رکھتا ہے، تو کیا یہ آسان ہوگا کہ آپ سرکاری دفاتر میں افسران اور ملازمین کی تعداد بھی کم کر دیں، آپ گاڑیوں کے پیٹرول بھی کم کر دیں، آپ نئی بھرتیاں بھی نہ بھریں، آپ الاؤنسز بھی ہولڈ کر دیں، آپ پینشن بھی ہولڈ کر دیں؟ یہ کس قدر آسان ہوگا؟ دیکھیے فیصل، بات یہ کہ جو ایکسپینڈیچر ریفارم ہے نا، یہ کوئی آج کا سبجیکٹ نہیں ہے. پچھلے کئی سالوں سے اس پہ گفتگو ہو رہی ہے، اس پہ کتابیں لکھی گئی ہیں، اس پہ ریسرچ ہوئی ہے. ابھی ایک انٹرنیشنل جریدے نے اس پہ کام کیا، ایک انٹرنیشنل ملٹی لیٹرل نے اس پہ کام کیا ہے. مطلب یہ بڑا سادی سی گفتگو ہے. پہلی بات یہ ہے کہ ایک اسٹیٹ فنڈڈ پینشنز ہیں جو کہ پچھلے 6-7 سال پہلے مجھے یاد ہے میں کہا کرتا تھا یہ 250 سے ڈبل ہو جائیں گی. وہ ڈبل نہیں ہوئی، وہ 250 کی بجائے 801 ارب روپیہ ہیں بجٹ میں. ان کا کوانٹم کم کرنے کے لیے جتنی نئی انٹیک ہے اس کو آپ کو آف دا گورنمنٹ لے کر جانا ہے. 17 سبجیکٹ ہیں جو اس وقت فیڈریشن چلا رہی ہے، یعنی کہ فیڈرل گورنمنٹ چلا رہی ہے. انوائرنمنٹ، فوڈ اینڈ ایگریکلچر، لائف سٹاک، لیبر، مین پاور، پاپولیشن پلاننگ، سوشل ویلفیئر، یہ سارے ڈیوالوڈ ہو چکے ہیں 18ویں ترمیم کے بعد. پر ہم ان کو ڈفرینٹ ناموں سے، فوڈ سیکیورٹی، کلائمیٹ کنٹرول، ہم چلائی جا رہے ہیں ایٹ دا فیڈرل لیول. آپ کو ان کو نیچے بھیجنا ہے. جنرل سبسڈی میں 1000 ارب روپے سے زیادہ اس سال دیں گے، اس کو ادھر سے نکالنا ہے، ٹارگٹ کرنا ہے. پاکستان میں 212 اس وقت ایس او ایز ہیں، 167 کمرشل ہیں. آپ نے فیصلہ کرنا ہے کیا کرنا ہے. میرا خیال ہے پی ایس ڈی پی میں شاید 1700 پروجیکٹ ہیں جن کا تھرو فارورڈ، میننگ کہ وہ 16 سال بعد جا کے کمپلیٹ ہوں گے. اب آپ بتائیے کہ اس وقت جو پیسے مل رہے ہیں اس کو ریشنلائز کرنا ہے. سرکار کے 400 اٹیچ ڈپارٹمنٹس ہیں، 43 ڈویژنز ہیں. اگر میرے جیسے بندے نے آپ کے سامنے پاکستان کا ایکسپینڈیچر ریفارم رکھ دیا ہے، اس کو تو تحقیق کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. ہاں، ضرورت یہ ہے کہ اس پہ کام شروع کریں. آپ پینشن کا ریفارم شروع کریں. میں بارہا کہتا ہوں کہ اس وقت پاکستان کو نا 5 سالہ منصوبے کی بالکل ضرورت نہیں ہے. ڈو دا نیڈفل ٹوڈے واٹ ایور از ریکوائرڈ. سبجیکٹس ہیں ڈیولو کریں. انٹرسٹ پیمنٹ ٹھیک کرنی ہے، 7303 ارب پہ چلی گئی ہے، اس کو ٹھیک کرنا ہے. پاکستان کے ڈومیسٹک اینڈ انٹرنیشنل ڈیٹ کی ری پروفائلنگ شروع کریں. سو اچھی بات یہ ہے کہ چلیں ایک بات شروع ہوئی کہ جی اتنا بڑا ایکسپینڈیچر ہے، اس کا کچھ کرنا ہے. اتنی بڑی ریگولیٹری رجیم ہے، اس کا کچھ کرنا ہے. یہ جو 6.5 لاکھ بندہ ہے اٹیچ ڈپارٹمنٹس میں، اس کا کچھ کرنا ہے. پی آئی اے کو پرائیویٹائز کرنا ہے. یہ ساری گفتگو شروع ہوئی. یہ گفتگو تو پچھلے 10 12 15 سال سے ہو رہی ہے. مسئلہ یہ ہے کہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ شاید ہمیں پھر ایک پلان لکھنا ہے، پھر اس کے تحت کوئی کام شروع کرنا ہے. ہمیں چھوٹے چھوٹے سٹیپس لے کر نا، یہ 2 مہینے 6 مہینے میں کام نہیں ہونے والے. یہ اگلے 2 4 5 سال میں کام ہوں گے. بٹ دا گڈ پارٹ از کہ اگین ہم کوگنیسنٹ ہیں کہ یہ کام ہونے ہیں اور اس کو کرنے جا رہے ہیں. دوسری طرف 3 ٹیکسز. فیصل، آپ میرا کوئی انٹرویو اٹھا لیں پچھلے 2.5 سال 3 سال 4 سال کا، میں نے ہمیشہ کہا ہے ریٹیل اینڈ ہول سیل، ایگریکلچر انکم ٹیکس، کیپٹل گینز آن پراپرٹی. آج بھی وہیں کھڑے ہیں. اب اگر یہ دسترس ہے کہ یہ کرنے ہیں تو آپ کیجئے. مطلب اس کو تو کوئی بھی نہیں روک رہا نا کہ یہ 3 کام تو آپ کو فوری طور پہ کر دینے چاہیے تاکہ امیروں پہ بوجھ پڑے، کیونکہ ایم ڈی آئی ایم ایف نے بھی آپ کو یہی کہا ہے. اٹس ریئلی دیٹ سمپل. اٹ از گڈ کہ پھر اس پہ بات شروع ہوئی ہے. لیٹس ناؤ ٹیک دوز اسٹیپس فارورڈ. یہ بھی یاد رکھیے کہ کوئی 3-6 ماہ میں نہیں امید رکھتا کہ کیئر ٹیکر گورنمنٹ اتنی بڑی ڈیلیوری اس پہ کر سکتی ہے. اس کو کرتے چلے جانا ہے. ایس آئی ایف سی کے انڈر کریں، آپ اس کو کیبنٹ کے انڈر کریں، اسٹیبلشمنٹ ساتھ دے، پولیٹیکل لیڈرشپ آن بورڈ آئے، سب پلیئرز کو آن بورڈ آ کے ان کاموں کو آگے لے کے چلنا ہے. اچھا یہ فرمائیں کہ عام طور پر جو بہانہ بنایا جاتا ہے وہ یہ ہے کہ جی اس ملک میں مہنگائی ہے، بے روزگاری ہے، اگر آپ پینشن بند کر دیں گے، اگر آپ جو محکموں میں لوگ بیٹھے ہوئے ہیں ان کو نکال دیں گے، نتیجے میں ایک انریسٹ ہوگا اور مسائل کھڑے ہو جائیں گے. تو کیا ممکن ہے ایسا، اور عملی طور پر کیا کرنا چاہیے کہ سانپ جائے اور لاٹھی بھی نہ ٹوٹے؟ ارشاد صاحب زبردست سوال ہے. اس کا بہت ہی آپ کو میں جسے کہتے ہیں نا دلیل اور اگزامپل کے ساتھ بتاتا ہوں. لیٹ سے کہ آج ہم نے اپنا جو کوئی بھی پرائیویٹ چینل پاکستان میں الاؤ ہی نہ کیا ہوتا تو کیا پی ٹی وی میں نوکریاں بڑھتی کہ کم ہوتی؟ کیا پی ٹی وی سے لوگ چھوڑ کر یا پی ٹی وی ٹریننگ گراؤنڈ بنا
वो क्या आपके चैनल में और बाकी जो इतने सारे और चैनल है गए कि नहीं गए? जब आपने डीरेगुलेट करके ये कहा कि आप ये काम मीडिया का कर सकते हैं, तो एक कमरे का भी चैनल है, बड़े भी हैं, छोटे भी हैं, कंपटीशन भी है, आप भी ज्यादा मेहनत करते हैं, तो नौकरियां तो बढ़ गई हैं इस काम में, कम तो हुई नहीं है। आगे चलिए, टेलीकॉम सेक्टर हमने अपने पास रखने की बजाय पीटीसीएल से आगाज किया, बाकी इतनी सारी कंपनीज आई, पहले प्राइवेटाइज किया, फिर डीरेगुलेट किया, बहुत सी कंपनीज आई, नौकरियां बढ़ी हैं कि कम हुई हैं? यही काम आपको हर जगह करना पड़ेगा। नौकरियां बढ़ेंगी, कंपटीशन आएगा, मार्केट बनेगी, कीमतें कम होंगी। इस वक्त कीमतें जो हैं मोबाइल की कम हुई हैं कि बढ़ी हैं? कम हुई हैं, इसलिए कि कंपटीशन है। मुझे आप अच्छी सर्विस नहीं देते, मैं बी से ले लूंगा, बी नहीं देता सी से ले लूंगा। 4-5 कंपनीज ऑपरेट कर रही हैं। बैंकिंग सेक्टर को देखिए, यही हुआ। मैं गुजारिश करता हूं कि लोगों को ये गलत फहमी है कि नौकरियां जो हैं वो सरकार में रहने से बढ़ती हैं, नौकरियां सरकार में रहने से सुकड़ती हैं। पीआईए के जो 25 जहाज हैं, एयर इंडिया ने 425 जहाज ऑर्डर किए हैं जब वो प्राइवेटाइज होके टाटा ग्रुप के पास गई है। जब पीआईए प्राइवेटाइज होगी और मैं 75 जहाज खरीदूंगा तो नौकरियां बढ़ेंगी, कम नहीं होंगी। नहीं, लेकिन नहीं रजी साहब, एक तो है ना कि सियासतदान, वज़ीर साहब जो हैं या एमपीए साहब, एमएनए साहब जो मर्ज़ी की नौकरी दिलवाना चाहते हैं वो प्राइवेट सेक्टर में तो नहीं दिलवा सकते, वो तो फिर सरकारी सेक्टर में दी जा सकती है ना। ये भी आपने ज़बरदस्त बात की है। उनका इन्फ्लुएंस इससे भी ज़्यादा होगा। वो तो बैठ के एविएशन की पॉलिसी लिखेंगे। जब वो एविएशन की पॉलिसी लिखेंगे तो ये सारे जो प्राइवेट सेक्टर वाले हैं ये उनके पास आएंगे, ये उनसे समझेंगे, ये उनके साथ बैठ के काम करेंगे। तो उनके जो गांव के लोग हैं वो जाके खुद ही वो उनको बताएंगे कि भाई ये नई एयरलाइन खुल रही है, भाई ये नया टेलीकॉम ऑपरेटर आ रहा है, ये खुद ही नौकरियां क्रिएट होनी शुरू हो जाएंगी। तो लोग उनकी जो नौकरियों के लिए आके हर वक्त उनको तंग करते थे, तंग करने की बजाय वो ये सोचेंगे कि ये इतनी अच्छी पॉलिसी बनी है और उनका फिर ये काम है कि अपने। लेकिन डॉक्टर साहब पक्की नौकरी तो फिर नहीं होगी ना। सरकारी नौकरी वाला मज़ा तो आप कॉर्पोरेट सेक्टर में नहीं ले सकते। यहाँ पे काम भी करना पड़ता है, छुट्टियाँ भी जो हैं वो उतनी होती हैं जितनी साल में हैं। अब ये जो हमारा एक स्टीरियोटाइप है, इसका हल क्या होगा? अब ये चले, ये सब सियासतदान भी कर लेंगे, हुकूमत भी कर लेगी, अवाम के शऊर के लिए क्या करना होगा कि उनको ये बात समझ आए? ज़बरदस्त फैसल, आई मीन यही करना होगा कि अगर कोई समझता है कि साउथ कोरिया ने या चाइना ने तरक्की बगैर मेहनत किए की है तो वो पाकिस्तान का ही हाल है। मतलब ये ऐसा हो नहीं सकता। पाकिस्तान ने जहाँ मेहनत नहीं की है वहाँ तरक्की नहीं होगी। तरक्की माइक्रो लेवल पे तो इंडिविजुअल्स की पैदावारी सलाहियत, एफिशिएंसी, उनके मोरालिटी के स्टैंडर्ड्स बेहतर करने से होगी। ये तीनों चीज़ें करने से होगी, क्योंकि लॉ जो है ना वो हर एक को जाके नहीं पकड़ेगा, बट जब इंडिविजुअल्स खुद अपने डिसीजन जो हैं वो सही लेंगे, वो अपना काम सही करेंगे, उनकी तनख्वाह सही होगी। ये बात आपकी दुरुस्त है, पर ये तो फिर एक सर्कल बनाना पड़ेगा ना कि आप तारीफ उस इंसान की करेंगे जो आके आपको काम दिखाए, डिलीवरी करे। उसके बगैर तो फिर आप मांगते रहेंगे आईएमएफ से पैसे और गाड़ियां आप इंपोर्ट करेंगे, पार्ट्स, गाड़ियों को इकट्ठा करेंगे और पाकिस्तान में बेच देंगे। एक बत्ती भी दुनिया में बेचने के काबिल नहीं बनेंगे। ये बात आपकी दुरुस्त है, ये रविश तो तब्दील करनी पड़ेगी। इसीलिए मैं कहता हूं कि लोग कहते हैं ना कि जी आज बड़े फैसले कर लेंगे तो मुल्क ठीक हो जाएगा। फैसल ऐसा नहीं होगा। मुल्क ठीक करना शुरू किया है आपने, स्मगलिंग रोकी, ये काम तो एक है, आपको बहुत से काम करने हैं। कौम को तैयार करना है, एचआर करना है, इनका माइंडसेट तब्दील करना है। ये सारी बात तो इन द एंड माइंडसेट पे आके रुकेगी। आपने बिल्कुल बात सही रखी है। अगर आप 100 रुपए 2022 में रिटेल पे टैक्स लगाते थे 100 रुपए पर डे का, और वो वापस लिया आपने, तो फिर तो आईएमएफ ही आके आपको 2023 में पैसे देगा ना, क्योंकि रिटेलर ने तो टैक्स देने से इनकार कर दिया। एग्रीकल्चर इनकम टैक्स। अच्छा डॉक्टर साहब, ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। डॉक्टर साहब, अगर आज के दिन में भी रिटेलर से, दुकान वाले से, ढाबे वाले से 100 रुपए अगर फी दिन कलेक्ट किए जाएं और साल का वो, महीने का वो बन जाएगा 3000 और साल का वो बन जाएगा 36,000 रुपए, तो पाकिस्तान का ये जो हर साल हम देखते हैं कि रेवेन्यू शॉर्टफॉल होता है, क्या ये सिलसिला ख़त्म हो जाएगा? हमें कोई लंबी चौड़ी तरफ नहीं जाना पड़ेगा? आए रोज़ बिजली की कीमतें नहीं बढ़ेंगी क्या? और इस पे अमल दरामद कितना नामुमकिन काम है डॉक्टर साहब? इतना भी तो नामुमकिन नहीं लगता। 100 रुपये तो अब कोई वैल्यू नहीं मैटर करती इसकी।
फैसल देखिए ना, आज अगर इन्फोर्स करें अपना पूरा डायरेक्ट टैक्सेशन का निज़ाम जो कि 70% इनडायरेक्ट है मुल्क में, तो 18% तो आपका बिल आया, लेट से आपका बिल जो है घर का आया, मैं एक मिसाल देता हूं कि आपके घर का बिल 1 लाख रुपए आया है बिजली का, उस पे 18,000 रुपया तो टैक्स लगना है। ये जीएसटी इसलिए इनडायरेक्ट लगाया जा रहा है आपके बिल पे क्योंकि डायरेक्ट कलेक्शन सिर्फ 30% की है। जैसे जैसे ये 3 जगहों पे और बाकी जगहों पे भी हम कलेक्शन शुरू करेंगे निज़ाम की, डायरेक्ट टैक्सेशन की, तो हो सकता है मैं इस 18% को कम करके 5% कर दूं तो आपका बिजली का बिल 1,18,000 की बजाय 1,05,000 आना शुरू हो जाएगा। इसी तरह आम आदमी का जो इतना नहीं कमा रहा, मैं आम आदमी सिर्फ उसको कहता हूँ जिसकी अर्निंग जो है बहुत ज़्यादा नहीं है, वो मिडिल या लोअर इनकम में है और तो इसमें कोई तफरीक नहीं की जा सकती, तो उसको भी इसी तरह की रिलीफ तब आएगी। ये देखें, बातें ये सारी अब क्लियर हो गई हैं। बात मैं फिर करता हूं कि ये छोटे छोटे जो एक्शन है लीजिए, आपने अगर इतना अच्छा एक्शन लिया और तीसरी मार्केट गायब कर दी है अभी तक, जो उसमें स्मगलिंग, होर्डिंग, डॉलराइजेशन हो रही थी, रिटेलर्स को भी बुलाइए और उन्हें कहिए कि आप 22-23% है हमारे इस पूरे निज़ाम का, 22-23% एग्रीकल्चर है। ऐसा हो नहीं सकता कि आप इस निज़ाम में कंट्रीब्यूट ना करें, पर इस निज़ाम की सहूलियात, चाहे वो सड़क हो, चाहे वो हॉस्पिटल हो, चाहे वो पब्लिक स्कूल हो, चाहे वो मुल्क का डिफेंस हो, सबको इस्तेमाल करें, इस मुल्क का पासपोर्ट भी इस्तेमाल करें। सो आई थिंक वी हैव टू, ये एग्जिस्टेंशियल चैलेंज है पाकिस्तान के लिए और इस पाकिस्तान ने इस चैलेंज पे पूरा उतरना है बगैर किसी शक व शुबे के। पर ये 3-6 महीने का काम नहीं है, ये काम है अगले 2, 4, 5, 10 साल का कंसिस्टेंटली करना अगर पाकिस्तान को मुख्तलिफ देखना चाहता है। आखिरी सवाल नजीर साहब, ये जो ज़राअत का मामला आप कह रहे हैं और रियल इस्टेट का, ये दोनों ताकतवर शोबे हैं कि हुक्मरानी में भी इनका अब हिस्सा बन गया है और बहुत सारे और मामलात भी अब इनके फ़ैसला साजी में ये शामिल हो चुके हैं। ये आज ख़ुद तो नहीं करेंगे, फिर तो निगरान हुकूमत को ही कुछ इनिशिएटिव लेना पड़ेगा और इसी दौर में हो सकता है आगे चल के तो मुश्किल हो जाएगा। इनके साथ बार्गेन करना पड़ेगा ना आपको। देखिए ना, मुल्क से बढ़ के तो कुछ भी नहीं है। आपको मालूम है कि इस वक्त IMF के दर पे खड़े हैं, दुनिया के दर पे खड़े हैं कि पैसे देंगे तो मुल्क चलेगा। इनके साथ बार्गेन करना पड़ेगा आपको कि द बार्गेन इज कि द कंट्री हैज अ थ्रेट व्हिच इज अनकंफर्टेबल। उसको कंफर्टेबल करने के लिए सबको अपने हिस्से का टैक्स देना पड़ेगा। और स्टेट को, मुझे बहुत खुशी है इरशाद साहब कि स्टेट ने अपनी रेट को एक्सर्ट किया है फॉरेन एक्सचेंज मार्केट में। मैं हमेशा इस बात का कायल हूं कि स्टेट की पाकिस्तान की रेट है, जब भी एक्सर्ट करना चाहती है वो करती है। उसने एक्सर्ट किया, उसको यहाँ पे भी इनके साथ एक बार्गेन करना पड़ेगा चीज को कि ये बार्गेन है जिसमें पाकिस्तान में अब हमें ऐसे चलना है। That bargain mechanism has to be settled with them. मुझे यकीन है कि हम ये बार्गेन मैकेनिज्म करेंगे, ये किए बगैर, वरना आप मुझे 4 साल बाद पूछेंगे तो मैं कहूँगा वही चीज़ें वहीं खड़ी हुई हैं। बिल्कुल ठीक। बहुत शुक्रिया डॉक्टर खाकान नजीब साहब, हमेशा बड़ी खूबसूरत गुफ्तगू आपकी तरफ से। एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होंगे। ब्रेक के बाद एक बार फिर से आपको खुशामदद कहेंगे। हमें ज्वाइन किया है हाफिज़ एहसान अहमद साहब ने, नामवर कानूनदान हैं। हाफिज़ साहब बहुत शुक्रिया आपका। हाफिज़ साहब, आपको जहमत इसलिए दी है कि मामला ये है कि आज जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट का फ़ैसला आया है, क्या ये डिटेल डिसीजन है, ये ऑर्डर ऑफ द डे है जिसमें साबिक चेयरमैन PTI की जो दरख्वास्तें हैं उससे मुतालिक जो फ़ैसला दिया गया है, क्या उनकी ज़मानत इंटैक्ट है या जो ट्रायल कोर्ट का फ़ैसला था उसको डिसमिस कर दिया गया है? ये फ़ैसला है क्या? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फैसल भाई और इरशाद आरिफ साहब, आपका बहुत शुक्रिया कि आपने मौका दिया। पाकिस्तान का जो क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम है उसके 2 एस्पेक्ट्स हैं। एक उसका एस्पेक्ट्स ये है कि अगर आपके खिलाफ किसी भी पाकिस्तान का जो कानून है उसके तहत FIR दर्ज की जाती है, जिसको हम फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट कहते हैं, तो उसके बाद उस सारे प्रोसेस को, जो कोर्ट का प्रोसेस है, उसको रेगुलेट करता है हमारा क्रिमिनल प्रोसीजर कोड जो 1898 का है। और उसके अंदर 2 सेक्शंस बड़े इंपॉर्टेंट हैं कि अगर आपको पुलिस अरेस्ट कर लेती है तो 497 के अंदर आप पोस्ट अरेस्ट बेल के लिए मुतलका जो अदालत है या ट्रायल कोर्ट है उसमें अप्लाई करते हैं। और अगर आप पुलिस
آپ کو اریسٹ نہیں کرتی تو اس سے پہلے جو ہے وہ جو ریلیونٹ کورٹ ہے یا ٹرائل کورٹ ہے اس کے اندر جا کے آپ پری اریسٹ بیل جو ہے وہ اپلائی کرتے ہیں، اور جنرلی کورٹس جو ہیں وہ پاکستان کے اندر پری اریسٹ بیل جو ہیں جو سیکشن 498 CRPC ہے اس کے اندر الاؤ کرتی ہیں۔ اب اس کیس کے اندر بھی یہ ہے کہ جو فارمر پرائم منسٹر تھے ان کے خلاف مختلف کیسز تھے، اور جن 9 کیسز کا آج اسلام آباد ہائی کورٹ سے آرڈر آیا ہے، انہوں نے پری اریسٹ بیل جو تھیں وہ 3 لی تھی اینٹی ٹیررزم کورٹ سے اسلام آباد سے، اور 6 مختلف کیسز کے اندر جو اسلام آباد کی سیشن کورٹ ہے وہاں سے بیلز لی تھیں، اور یہ مختلف ڈیٹس کے اوپر ان ٹرائل کورٹس کے سامنے جو ہے وہ پیش ہوتے رہے۔ اب ہوا یہ کہ اس دوران جو ہے وہ ایک ججمنٹ آ گئی جس کے اندر انہیں 3 سال کی سزا جو ہے وہ اسلام آباد کے ایڈیشنل سیشن جج نے دی، اور وہ اٹک چلے گئے جو 5 اگست کو آئی۔ اس کے بعد یہ ہے کہ جو اگلی جو ڈیٹس پڑی ان ڈیٹس کے اوپر جب وہ پیش نہیں ہوئے تو ہمارا جو لا یہ کہتا ہے، جو پروسیجر یہ کہتا ہے کہ اگر آپ نے پری اریسٹ بیل لی ہے اور آپ اس ڈیٹ کو بغیر کسی ایکسکیوز کے پیش نہیں ہوئے تو جج صاحب جو ہیں وہ اس بیل کو ایکسٹینڈ نہیں کرتے اور اس کی آپ کی جو ریکویسٹ ہے پری اریسٹ کی اس کو ٹرن ڈاؤن کر دیتے ہیں۔ اب ان کیسز کے اندر بھی یہ ہوا کہ 15 اگست کو جب یہ بیلز لگی تو چونکہ وہ موجود نہیں تھے تو اس کے اوپر ان کی بیل کو ایکسٹینڈ نہ کیا گیا اور ان کی جو اپلیکیشنز تھے ان کو ڈسمس کر دیا گیا۔ اب یہ جو سارے 9 آرڈرز تھے ان کو انہوں نے اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر چیلنج کیا، اور انہوں نے ٹریڈ یہاں پہ کی کہ جی چونکہ میں اٹک جیل کے اندر تھا اور میں پیش نہیں ہو سکتا تھا، اور جو متعلقہ ریلیونٹ کورٹس ہیں جس میں اینٹی ٹیررزم کورٹ ہے اور اس کے بعد سیشن کورٹس ہیں، انہوں نے میری نان پریزنس کے اوپر میری وہ ضمانتیں جو ہیں وہ خارج کی ہیں جو پری اریسٹ ہے، تو آپ مہربانی یہ کریں کہ ان جو میری اپلیکیشنز ہیں ان کو آپ متعلقہ عدالتوں کو کہیں کہ وہ میرٹس کے اوپر فیصلہ کریں۔ تو آج صرف اسلام آباد ہائی کورٹ نے جو وہ ان کی بیلز ڈسمس ہوئی تھیں ان کے اوپر یہ فیصلہ کیا ہے کہ جو متعلقہ عدالتیں ہیں جس میں اینٹی ٹیررزم کورٹ ہے اور آپ کی سیشن کورٹ ہے کہ ان کی جو بیل اپلیکیشنز ہیں وہاں پہ پینڈنگ تصور ہوں گی، اور اس کے اوپر جو ہے وہ ریلیونٹ کورٹس جو ہیں وہ دونوں پارٹیز کو، پروسیکیوشن کو اور ڈیفینس کو سن کے ایک فیصلہ کریں گی، اور جس کو وہ فیصلہ پسند نہیں ہوگا وہ اس فیصلے کو دوبارہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر چیلنج کر دے گا۔ اور اگر اس دوران کسی ایک کیس کے اندر ان کی اریسٹ پڑ چکی ہے کسی ایک کیس کے اندر تو وہ ان کی اس کیس کی حد تک جو ان کی بیل اپلیکیشن ہے وہ انفیکچوس تصور کی جائے گی، کیونکہ جب آپ کی کسی کیس کے اندر اریسٹ گل جاتی ہے تو آٹومیٹکلی آپ کی پری اریسٹ بیل جو ہے اس کو پریس نہیں کیا جاتا اور وہ لا کے اندر اس کی کوئی لیگل ویلیو نہیں رہتی۔ صحیح ہے۔ اچھا، اس کا مطلب ہے کہ یہ جو فیصلہ تھا 15 اگست کے اس کو کالعدم نہیں قرار دیا گیا، بلکہ ان کی جو درخواست تھی ضمانت کی اس کو بحال کیا گیا ہے، اور ریجیکشن کا جو معاملہ تھا عدالت پہ چھوڑ دیا گیا ہے کہ وہ اس کو قبول کرے یا ریجیکٹ کر دے۔ بالکل ارشاد صاحب، آپ نے صحیح اس کی انڈرسٹینڈنگ کی ہے کہ یہ جو ان کا فیصلہ تھا 15 اگست کا انہیں دوبارہ واپس بھجوایا ہے کہ جی آپ ان کی اپلیکیشنز کے اوپر ان اکارڈنس ود لا جو میرٹ بنتا ہے اس کے مطابق آپ فیصلہ کریں، اور جو وہ فیصلہ آئے گا اب اس کے لیے جو ایک انہیں ایج ملا ہے فارمر پرائم منسٹر کو، وہ یہ ہے کہ وہ جو پریزنس والا معاملہ تھا وہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے اس فیصلے کی وجہ سے اب ان کی پریزنس جو ہے اس کے ریکوائرڈ نہیں ہے، اور وہ جو دونوں کورٹس ہیں جس میں مختلف کیسز تھے، جس میں 9 مئی کا بھی انسیڈنٹ ہے، اسلام آباد جوڈیشل کمپلیکس کا بھی ہے، اس کے بعد کوئی سیکشن 144 کی وائلیشنز ہے، یہ جو مختلف کیسز ہیں یہ دوبارہ انہی عدالتوں کے اندر جو ہے وہ اپلیکیشنز کو ریوائو تصور کیا جائے گا، اور ڈیفینس سائڈ جو ہے وہ اپنا آرگومنٹس لے کے آئے گی، پروسیکیوشن اپنا کیس لے کے آئے گی، اور اگر جج صاحب سمجھتے ہیں کہ یہ بیل کا کیس بنتا ہے وہ کرتے ہیں۔ لیکن جنرلی میں آپ کو بتاؤں کہ جو 498 کا کیس ہے وہ میرٹس کی بجائے میلا فائڈی پہ جاتا ہے۔ اگر ڈیفینس یہ سمجھتا ہے کہ اس نے میلا فائڈی پروسیکیوشن نے کی ہے تو وہی ایک گراؤنڈ بنتی ہے زیادہ۔ جنرلی ہماری جو کورٹس ہے پاکستان کے اندر وہ پری اریسٹ کیس کے اندر جو ہیں وہ زیادہ لبرل نہیں ہے، صرف انیشیل سٹیج پہ وہ بیل دے دیتی ہیں، لیکن اس کے بعد یہ ہے کہ اگر ایکیوز انویسٹیگیشن کو جوائن نہیں کرتا، پولیس سے یا پروسیکیوشن سے کوآپریٹ نہیں کرتا، اس بنیاد پہ بھی بیل خارج ہو سکتی ہے، اور اگر وہ پرائما فیشائی یہ ثابت نہیں کرتا کہ یہ کیس جو میلا فائڈی ہے یہ کنکاکٹڈ ہے تو اس کی بنیاد پہ بھی جو ہے وہ پری اریسٹ بیل جو ہے وہ جنرلی جو ہماری عدالتوں کا سپریم کورٹ یا ہائی کورٹ کے پریسیڈنٹس ہیں
وہ ان ٹینڈنسی یہ ہے کہ وہ ان بیل کو پری اریسٹ اسٹیج پہ خارج کرتی ہیں، اور جب ایکیوز جو ہے وہ انویسٹیگیشن کو جوائن کر لیتا ہے، آفٹر اریسٹ کی بیل آتی ہے، تو پھر کیسز کے جو ہیں وہ دونوں پرائز اینڈ کانز میرٹس دے کے عدالتیں فیصلہ کرتی ہیں۔ نہیں، اب جب یہ دوبارہ کیس لگے گا تو اس میں عمران خان صاحب کو لے جانا اڈیالہ جیل کے حکام کا فرض ہے، یا کوئی ضروری نہیں ہے ان کا وہاں جانا، وکیل ہی اس معاملے کو دیکھیں گے؟ نہیں، جانا کوئی ضروری نہیں ہے جی، جانا کوئی ضروری نہیں ہے کہ اگر تو عدالت جو ہے، اگر جس جگہ وہ لگا ہوا ہے، اگر وہ عدالت کرے کہ آپ انہیں کورٹ کے اندر پیش کریں تو تب ٹھیک ہے۔ اب اس آرڈر کی روشنی کے اندر ان کی جو پرسنل پریزنس ہے وہ ضروری نہیں ہے، اب صرف ان کے لائرز جو ہیں اپنی اپلیکیشن کو پریس کریں گے، پروسیکیوشن جو ہے وہ اپنی ایویڈنس لے کے آئے گی جو ان کی چیز ہے، اور جج صاحب جو ہیں اس کے اوپر ایک فیصلہ کریں گے، اور وہ فیصلہ اگر فارمر پرائم منسٹر کی فیور کے اندر آتا ہے تو ان کی پری اریسٹ بیل کو کنفرم کر دیا جائے گا، اور اگر ان کے خلاف آتا ہے تو اس چیز کے پاس ان کے پاس اویلیبل فورم یہ ہے کہ وہ ہائی کورٹ کے اندر سیشن جج کے اس آرڈر کو، اور اس کے بعد جو اگر اینٹی ٹیررزم نے کیا ہے اس کو اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر چیلنج کر سکتے ہیں، اور وہاں سے معاملہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں بھی جا سکتا ہے۔ انہی کیسز میں اب پولیس ان کی گرفتاری ڈال سکتی ہے؟ اگر تو ارشاد عارف صاحب آج تک ان کی گرفتاری جو ہے وہ نہیں ڈلی، تو اب اس آرڈر کے بعد ان کیسز کے اندر گرفتاری جو ہے وہ پولیس نہیں ڈال سکتی، لیکن اگر 15 سے لے کے جو آج ہمارے پاس اس وقت 1 اکتوبر ہے، اس آرڈر سے پہلے اگر گرفتاری ڈل گئی ہے تو وہ کوئی پروسیکیوشن کے اوپر قدغن نہیں ہے یا پولیس کے اوپر، لیکن آج کے بعد جو ہے ان اگر کیسز کے اندر گرفتاری نہیں ڈلی تو یہ گرفتاری جو ہے وہ نہیں ڈلے گی انٹل کے انلیس کہ یہ جو ہے ان کی جو کنسرنس کورٹ ہے، اینٹی ٹیررزم کورٹ یا آپ کی جو سیشن کورٹ ہے اس کے اوپر فیصلہ نہ کرے۔ جی ٹھیک، بہت شکریہ حافظ احسان احمد صاحب، آپ کے وقت کا آپ موجود تھے۔ ارشاد صاحب پروگرام کا ٹائم ختم ہو گیا، آپ کا شکریہ، آج کے پروگرام سے اتنا ہی، اجازت دیجیے۔